مجھ کو پہچان لو آل شہ ابرار ہوں میں کربلا میں یہ کہا ابن علی نے جا کر مجھ کو پہچان لو آل شہ ابرار ہوں میں میرے باپا ہیں علی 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 بھائی حسن ماں زہرا اپنے نانا کی شریعت کا علمدار ہوں میں مجھ کو پہچان لو مجھ کو پہچان لو مجھ کو پہچان لو مجھ کو پہچان لو اور حضرات یہ بند سماعت کریں ملاحظہ فرمائے کہ میں وہی پھول ہوں جس کو ہے نبی نے سونگا میں وہی پھول ہوں جس کو ہے نبی نے سونگا خلد سے میرے لیے رب نے ہے جوڑے بھیجا میں وہی پھول ہوں جس کو ہے نبی نے سونگا خلد سے میرے لیے رب نے ہے جوڑے بھیجا جنگ مجھ سے نہ کرو خلد کا سردار ہوں میں اپنے نانا کی شریعت کا علمدار ہوں میں مجھ کو پہچان لو مجھ کو پہچان لو زندہ باد سبحان اللہ ایک بند سماعت کریں محبت کے ساتھ ایک بند سنو محبت کے ساتھ لیکن پورا مجمع نوجوانوں آپ سے گزارش ہے ہاتھوں کو لہرا کے کہہ دو یا حسین کنجوسی نہ کرو بیٹا ہاتھوں کو لہرا کے کہو یا حسین اب سننا ہاتھ سے عظمت قرآن نہیں جانے دوں گا ہاتھ سے عظمت قرآن نہیں جانے دوں گا میں کسی حال میں ایمان نہیں جانے دوں گا ہاتھ سے عظمت قرآن نہیں جانے دوں گا میں کسی حال میں ایمان نہیں جانے دوں گا سر کٹانے کے لیے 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 دیکھ لو تیار میں اپنے نانا کی شریعت کا علمدار ہوں میں مجھ کو پہچان لو مجھ کو پہچان لو مجھ کو پہچان لو آلے شہ ابرار ہوں میں اپنے نانا کی شریعت کا علمدار مجھ کو پہچان لو مجھ کو پہچان اور اپنی جگہ پہ آ جاؤں گا ٹھیک ہے جتنے نوجوان ایک بار مسکرا کے کہتے ہیں یا حسین ایسے نہیں صاحب سامنے جو بیٹھے میرے بچے بیٹھے ہیں ایک مرتبہ وہ ہاتھوں کو لہرا کے بولے یا حسین ہر دل لگا کر بولو یا حسین ہر محبت سے بولو یا حسین ہاں ایک طرف 22,000 ہیں ایک طرف 72 ہیں اب یہاں بھی دیکھنا ہے کتنے حسینی ہیں اپنی کثرت نہ اترانا اے ظالم بز دل بھول کر مجھ سے نہ ٹکرانا اے ظالم بز دل اپنی کثرت اترانا اے ظالم بز دل بھول کر مجھ سے نہ ٹکرانا اے ظالم بز دل اپنے باپا کے اپنے بابا کی چمکتی ہوئی تلوار ہوں میں اپنے نانا کی شریعت کا علمدار ہوں میں مجھ کو پہچان لو مجھ کو پہچان لو